بریگیڈ کمانڈر میر علی کی قیادت میں سول و عسکری حکام پر مشتمل کوارڈینیشن کانفرنس میں علاقے کی سیکیورٹی صورتحال اور ترقیاتی کاموں کی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بنو میں مقامی بریگیڈ کمانڈر نے یوم آزادی پاکستان کے حوالے سے منعقد پروقار تقریب میں شرکت کی اور مقابلوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے ننھے بچوں میں نماز تقسیم کیے۔ لوور کرم کے علاقے اروالی فورٹ میں سول و عسکری حکام اور مقامی ملک و مشان کے مابین جرگے میں علاقے کی مجموعی سیکیورٹی صورتحال اور قیام امن کے لیے مشترکہ اقدامات پر مشاورت۔ کمانڈنٹ گومز کا اس نے توئی خلا کے نام اور مشان سے ملاقات میں علاقے کی سیکیورٹی صورتحال اور ترقیاتی کاموں کی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ دھیک کے علاقے پٹراک میں عسکری حکام اور مقامی مشران کے مابین سیکیورٹی جرگے میں علاقے میں امن و استحکام برقرار رکھنے اور درپیش مسائل کے حل کے موثر اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے بسپا قلعے میں مقامی ونگ کمانڈر اور رمائدین علاقے کے مابین جرگے میں علاقے میں امن و استحکام برقرار رکھنے اور نوجوان نسل میں منفی پروپیگنڈے کی روک تھام کے لیے مائدین کے کردار پر روشنی ڈالی گئی۔ تحصیل دتاخیل میں مقامی یونٹ کمانڈر نے علاقے کا مجموعی تجزیہ کرنے کے لیے مختلف بازاروں کا دورہ کیا اور مقامی لوگوں اور دکانداروں سے ملاقات میں باہمی ہمانگی کے فروغ اور دہشت گرد عناصر کی روک تھام کے لیے موثر تجاویز پر مشاورت کی۔ سب ڈویژن بیٹنگ کے علاقے مستی کھیل میں جشن آزادی کے حوالے سے مقامی اسکولوں کے طلبہ و طلبات کے درمیان تقریری مقابلے کا انعقاد کیا گیا جس کا مقصد طلبہ کی ذہنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا ہے۔